میں یہ کہتا ہوں پیپلز پارٹی والوں سے، تمام سندھی قوم پرستوں سے، اگر آپ کو شہری آبادی یعنی اردو بولنے والی سندھی آبادی کو مکمل سندھی نہیں بننا تو نئی سندھی آبادی والوں کا الگ صوبہ بنا دیا جائے۔ پورا پنڈال اور عوام مطالبہ کر رہا ہے کراچی کو الگ صوبہ بنایا جائے۔ میں نے تو اب سارے نعرے بند کر دیے ہیں، صرف ایک نعرہ ہے کہ نئے صوبے بنائے جائیں اور ہمارا صوبہ بھی اب ہمیں چمکے۔ ہم کو جتنی قربانیاں دینی پڑیں ہم دینے کے لیے تیار ہیں۔ یہ جو صوبے کا نعرہ لگا رکھا ہے، کارکنوں سے بات کر رہا ہوں تو اس لیے دل کھول کر بات کر رہا ہوں، یہ جو صوبے کا نعرہ لگا کر ورغرا رکھا ہے لوگوں کو، اس آدمی کو یہ فکر نہیں ہے کہ یہ لندن میں بیٹھ کر صوبے کی بات کرتے ہیں، جو کہ بالکل فراڈ ہے، جس کی کوئی بیسز ہی نہیں کر سکتے۔ یہ ابھی اس کی ڈیٹیل میں آتا ہوں میں کہ صوبے کیسے بنتے ہیں ملک کے آئین میں، کہ جب تک جس صوبے میں آپ کو صوبہ بنانا ہے وہاں کی 100% وہاں کی جو صوبائی اسمبلی ہے وہ 100% قرارداد منظور کرے، صوبے کے لیے 100% قرارداد منظور کرے، وہ قرارداد پھر نیشنل اسمبلی میں، اس کے بعد پھر سینٹ میں جائے اور بغیر کسی اپوزیشن کے وہ منظور ہو جائے۔ مجھے بتا دو پاکستان کا کون سا ایسا صوبہ ہے یا صوبائی اسمبلی ہے جو 100% جو وہ قرارداد منظور کرے گی؟ کیا ان کو نہیں پتا؟ ان کو پتا ہے کہ تمہیں اور مجھے بیوقوف بنانا چاہتے ہیں۔ وہاں کی 100% وہاں کی جو صوبائی اسمبلی ہے وہ 100% قرارداد منظور کرے، صوبے کے لیے 100% قرارداد منظور کرے، وہ قرارداد پھر نیشنل اسمبلی میں، اس کے بعد پھر سینٹ میں جائے اور بغیر کسی اپوزیشن کے وہ منظور ہو جائے۔ مجھے بتا دو پاکستان کا کون سا ایسا صوبہ ہے یا صوبائی اسمبلی ہے جو 100% جو وہ قرارداد منظور کرے گی؟ کیا ان کو نہیں پتا؟ ان کو پتا ہے کہ تمہیں اور مجھے بیوقوف بنانا چاہتے ہیں۔ تو رات لاکھوں اردو بولنے والوں کی زندگی خطرے میں ڈال دیتے ہو، ان کو دشمن بنا دیتے ہو بھائی کا بھائی سے، لیکن تمہیں تو لاشیں چاہیے کہ چار لاشیں وہاں سے آئیں، پھر چار لاشیں تم یہاں سے بھیجو اور لوگ اسی طرح سے لاشوں کے کاروبار میں لگ جائیں اور تمہارے کالے کرتوت کی طرف کسی کی نگاہ نہ جائے، تم یہ چاہتے ہو۔ مہاجروں کو کہتا ہوں کہ عقل کرو، یہ گلی الگ نہیں کر سکتے، یہ صوبہ بنائیں گے، یہ شہر سے کچرا نہیں اٹھا سکتے، تمہارے لیے صوبہ بنا کے دیں گے، یہ تمہیں